अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल और बलूचिस्तान की सूरत हाल, ये आज की पाकिस्तान की दो अहम तरीन ख़बरें हैं। सबसे पहले बलूचिस्तान की सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। बलूचिस्तान की सूरत हाल पर आज दो मौक़िफ़ सामने आए। एक मौक़िफ़ वो था जो DGI/SPR जनाब जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब ने पेश किया था, और एक दूसरा सियासी मौक़िफ़ था जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेज़बानी में होने वाली एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में पेश किया गया। DGI/SPR ने जो कुछ कहा वो दरअसल पुराने बयानात का इआदा ही था। इससे पहले भी हम सुनते आए हैं कि बलूचिस्तान में जो अलहदगी पसंद है, या बलूचिस्तान के जो जंगजू हैं, या बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी है, उनसे किसी किस्म की कोई बातचीत नहीं की जाएगी, बल्कि उन पर सख्ती का आलम तो ये है कि एक सियासी जमात जो बलूच यकजहती कमेटी की सूरत में बनी थी, उसके तमाम जो चीदा अनासर थे या उसके रहनुमा थे, उन सब को सज़ाएँ मिल चुकी हैं। ख़ास तौर पर डॉक्टर मारंग बलोच को सज़ा इस बात की दी गई कि उन्होंने कुछ ऐसे लोग जो मरे थे किसी ऐसी एक्टिव बम धमाकों में या मुख्तलिफ़ किस्म की जो सरकारी एक्टिविटी यानी सरकारी ऑपरेशन के नतीजे में वो लोग मरे थे, उनकी लाशें निकालना चाहिए थी। और ख़ास तौर पर आपको याद होगा कि वो ट्रेन का वाक़या था जिससे ये सारे लोग लिंक्ड थे। उस पर धरने भी हुए, सब कुछ हुआ, लेकिन आखिरकार डॉक्टर मारंग बलोच को गिरफ़्तार करके उनके ऊपर मुकदमा चलाया गया और उन्हें उम्र कैद की सज़ा सुना दी गई। गोया जो उनसे सियासी तौर पर बातचीत का रास्ता बन सकता था या खोला जा सकता था, वो भी बंद कर दिया गया, और इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर अलहदगी पसंदों से बातचीत करने का कोई फौरी रास्ता बज़ाहिर मौजूद नज़र नहीं आता। हाँ, यह ज़रूर हो सकता है कि बैक चैनल पे कुछ लोगों के रवाबित हों और वो उनसे बात कर सकें, या हुकूमत पाकिस्तान अगर चाहे तो फिर वो डॉक्टर मारंग बलोच को बाहर ला के उनसे भी बात कर सकती है। तो लिहाजा ये मसला हल हो सकता है। तो इस वक्त अगर हम देखें तो दो खुले मौक़िफ़ सामने आते हैं। रियासत ये कह रही है कि सारा मसला ताकत से हल होगा, यानी काइनेटिक ऑपरेशन होंगे, और आज अहमद शरीफ चौधरी साहब ने बड़े वाज़ेह लफ्ज़ों में कहा कि आप रियासत पाकिस्तान को नहीं रोक सकते और बलूचिस्तान की खुशहाली को भी आप नहीं रोक सकते। उन्होंने ये किसको कहा? ज़ाहिर है अलहदगी पसंदों का और पाकिस्तान के दुश्मनों को कहा, और उन्होंने साथ ये भी वाज़ेह किया कि बलूचिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है वो अफ़गानिस्तान और इंडिया की कोलूजन से हो रहा है, यानी ये दोनों मुल्क पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज़ करना चाहते हैं और ये साजिश कर रहे हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बलूचिस्तान के अंदर। इस बात में कोई शक नहीं है। उसकी वजह यह है कि कुलभूषण यादव एक ज़िंदा सबूत की सूरत में पाकिस्तान के पास मौजूद है, और कई लोग जो भारत की सिक्योरिटी एजेंसियों से ताल्लुक़ रखते हैं वो भी वाज़ेह लफ्ज़ों में कह चुके हैं कि हमने जंग नहीं करनी, बल्कि हमने डिस्टेबलाइज़ करना है बलूचिस्तान के ज़रिए। और कई जो भारतीय तज्ज़ियाकार हैं वही कहते हैं, हुकूमत को मशवरा देते दिखाई देते हैं कि आप बलूचिस्तान के मसले को टेकअप करें तो ये कश्मीर का काउंटर भी होगा और पाकिस्तान को मसाइल का सामना भी करना पड़ेगा। तो ये उधर की अप्रोच है। तो लिहाजा वहाँ से तो ये तवक्को बिल्कुल नहीं रखी जा सकती कि अगर उनके पास कोई मौका होगा तो वो इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो लिहाजा भारत की तरफ से अगर कोई साजिश हो रही है या भारत की तरफ से कोई खुफिया ऑपरेशंस बलूचिस्तान के अंदर लॉन्च किए जा रहे हैं, तो ये ऐसी बात नहीं है कि जिसको आप बैक जुम्बिश कलम कह सकें कि ये गलत है। इसी तरह बलूचिस्तान के दूसरे हिस्से में, यानी जो पश्तून इलाका है, वहाँ पर अगर आप देखें तो TTP या इस तरह के जो मजहबी इंतहा पसंद हैं उनकी सरगर्मियाँ नज़र आ रही हैं। हाल ही में कोयटा के करीब यानी 9 पुलिस वालों को एक दफ़ा कत्ल किया गया, अगरचे उसके जवाब में 15 दहशतगर्दी मारे गए, लेकिन उसके साथ वो कई लोगों को गिरफ़्तार करके ले गए। तो वो जिनको गिरफ़्तार करके ले गए उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन हुआ, और ऑपरेशन इस तरह जारी था कि ज़ियारत के गिर्द पहाड़ियों में एक तरफ से फ़ौज और FC थे और पुलिस थे, और दूसरी तरफ वो लोग थे जो दहशतगर्द हैं, और उनके पास पाक बलूचिस्तान पुलिस के मग़वी थे, यानी जिनको उन्होंने अगवा किया था। और एक मौका ऐसा आया कि उन्होंने वो तमाम मग़वी जितने भी लोग थे, तकरीबन 9 लोग थे, उन 9 के 9 लोगों को उन्होंने शहीद कर दिया और उनकी जस्द खाकी वहाँ छोड़ के उन्होंने अपनी जगह बदल ली। तो वो ऑपरेशन एज़ ऑफ बात कर रहे हैं तो अब तक भी वो ऑपरेशन जारी है, और हो सकता है वो किसी भी वक्त ख़त्म हो जाए, और डेफिनेटली वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज़ की फ़तह पर ही ख़त्म होगा। फिर एक वाक़या जनूब में होता है, यानी बिल्कुल बलूचिस्तान के इंतहाई जनूब में, और वहाँ पर ये वाक़या होता है कि एक फ़ौजी कॉन्वॉय के ऊपर
BLA کی طرف سے جس کو کالعدم قرار دیا گیا ہے فائرنگ کی جاتی ہے. یہ بھی آج DG ISPR صاحب نے بتایا. اور وہاں پر کئی جو ہمارے نوجوان ہیں فوج سے تعلق رکھنے والے وہ شہید ہو جاتے ہیں. اب یہ واقعات ایک طرف ہو رہے ہیں تو کیا ان واقعات کے ذریعے ان واقعات کو روکنے کے لیے عملاً اگر دیکھیں تو کیا سیاست کچھ کام کر سکتی ہے؟ بہت سارے سیاستدان کہتے ہیں کہ ہاں کر سکتی ہے. اور جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ پاکستان تحریک انصاف کی میزبانی میں ہونے والی آل پارٹیز کانفرنس یہی کہتی ہے کہ طاقت نہیں، آپ ان سے مذاکرات کریں، سیاست کو موقع دیں اور سیاست آگے بڑھیں. یہ میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ کچھ معاملات تو ایسے ہیں کہ جن میں شاید فوری طور پر کائنیٹک آپریشن ہی ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی آپ کی کنپٹی پر بندوق رکھ کے کھڑا ہو تو آپ اس کا کیا کریں گے؟ یا تو اس کی باتیں ساری کی ساری مان لیں گے یا کم از کم یہ کوشش کریں گے کہ یہ بندوق تو پہلے ہٹے. تو اس بندوق کے ہٹانے کے عمل کو آپ کائنیٹک آپریشن سمجھ لیں کہ اگر میں ہاتھ مار کے بندوق کا نشانہ اپنے سر سے ہٹا دیتا ہوں تو ڈیفینیٹلی پھر میں لڑوں گا لیکن وہ لڑائی اتنی لیتھل نہیں ہوگی کہ جس میں میری جان پر بنی ہوگی. تو اس وقت بھی ایک صورت تو یہ ہے کہ ایک جو صورت پیش آ سکتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ آدمی جو ریاست کی طرف بندوق کرتا ہے اس کا جواب تو بندوق سے ہی دینا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو سیاسی محرومیاں ہیں ان کا بھی علاج ہونا چاہیے. جو 2024 کا الیکشن تھا اس نے پورے پاکستان کے اندر ایک بے چینی کی لہر پیدا کر رکھی ہے اور یہ ہر صوبے میں مختلف شکلوں میں سامنے آتی ہے. کراچی میں لوگوں کے انڈیفرنس کے یعنی لوگوں کی لا تعلقی کی صورت میں سامنے آتی ہے. لاہور اور پنجاب کے دیگر علاقوں میں یہ خاموشی کی صورت میں سامنے آتی ہے. خیبر پختونخوا کے بعض علاقوں میں یہ بڑی بلند ہو جاتی ہے اور وہاں کی حکومت بھی چونکہ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتی ہے تو اس آواز کو اٹھاتی ہے. جبکہ بلوچستان میں پولیٹیکل آواز بالکل نہیں ہے. بلوچستان کے اندر جو بات کرنے والے صرف حکومتی پالیسی بیان کرنے والے دو لوگ ہیں، ایک وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی ہیں اور ایک ان کے ترجمان شاہد رند ہے. اس کے علاوہ پوری اسمبلی ہے، اس میں سے کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں ہے جو بلوچستان کے مسئلے پر بات کرتا ہو، بلکہ ان میں سے بیشتر وہ لوگ ہیں جن کے گھر والے بھی بلوچستان میں نہیں رہتے بلکہ وہ اسلام آباد یا کراچی میں رہتے ہیں اور وہ لوگ تنہا جاتے ہیں. ظاہر ہے اپنے اپنے خاندان کی فکر سب کو ہوتی ہے اور وہ وہاں پر جاتے ہیں اور وہاں پر بالکل لو پروفائل میں رہتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ نہ چلے کہ ان کے ارد گرد یعنی ان کے اندر کون آدمی رہ رہا ہے. چھپ کے رہتے ہیں کبھی ہوٹل میں اور کبھی کسی اور جگہ پہ سرکاری گیسٹ ہاؤسز میں تاکہ جہاں پر حفاظت کا بندوبست ہو. کیونکہ ان لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ اس معنوں میں نہ تو اپنا سیاسی اثر و رسوخ رکھتے ہیں کہ جہاں پر یہ سیاسی سوچ کو بدل سکیں یا کوئی دلیل دے سکیں، بلکہ ان میں سے بیشتر وہ لوگ ہیں جو شاید اپنے حلقوں میں بھی نہیں جا سکتے. تو جب ان سے یہ توقع رکھنا کہ یہ کچھ بات کو آگے بڑھا سکیں گے وہ تو دکھائی نہیں دیتا. تو الٹیمیٹلی کسی نہ کوئی ایسا سیاسی راستہ نکالنا پڑے گا کہ ایسے لوگ جو بات کرنا چاہتے ہیں اور ایسے لوگ جو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے وہ انہیں پاکستان کے وفاق سے کچھ مسائل ہیں تو ان کے مسائل سنے جائے اور ان کو حل کرنے کی کوشش کی جائے. ہاں کچھ لوگ یقیناً ایسے ہوں گے جو بالکل چاہیں گے کہ نہیں جی ہم تو بات ہی کرنے کے لیے تیار نہیں، تو ظاہر ہے ان کا علاج دوسرا ہے. تو سب سے پہلے بلوچستان کے اندر تو ہمیں یہ کرنا ہوگا کہ وہاں پر لوگوں سے بات کرنا شروع کریں. یہ تاثر دیں کہ ریاست کو بلوچستان کے ہر شخص کی پرواہ ہے. اگر اس نے بندوق اٹھا رکھی ہے تو ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم اپنے اس نوجوان سے بندوق لے لیں اور بندوق کی جگہ اس کے ہاتھ میں قلم دیں، اس کو کنسٹرکٹیولی استعمال کریں. دنیا بھر میں کئی جگہ ایسا ہوا ہے کہ جہاں پر لوگوں نے بندوق اٹھائی پھر وہاں کی ریاستوں نے ان کے ساتھ ریکنسائل کیا. ایسا نہیں ہے کہ سب لوگوں کو پکڑا اور مار دیا، ان کے ساتھ ریکنسائل کیا، ان کو سوسائٹی کے یعنی ان کو معاشرے میں شامل کیا اور معاشرے کا ایک اہم حصہ بنا دیا اور آہستہ آہستہ وہ لوگ ختم ہوتے چلے گئے. یہ کام آئرلینڈ میں بھی ہوا، کسی درجے میں یہ کام سری لنکا میں بھی ہوا، سعودی عرب تک کے جیسے ملکوں میں ہوا. جب یہ کام ان سارے ملکوں میں ہو سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں کر سکتے کہ ہمیں بھی ذرا قصور معاف کرنے چاہیے اور لوگ جن کے پیارے اس دہشت گردی کے بھینٹ چڑھے ہیں ان سے بھی ہمیں معافی مانگنی چاہیے. ان لوگوں کو بھی جنہوں نے کیا اور ان لوگوں کے بارے میں ہمیں کچھ سوچنا چاہیے جو اس راہ پر چل پڑے ہیں اور انہیں واپس لایا جا سکتا ہے. اور کچھ لوگ ہیں جو نہیں آئیں گے تو ظاہر ہے ان کا علاج تو پھر کچھ اور ہوگا. لیکن دہشت گردی میں کائنیٹک یعنی جنگ کرنا، گولی چلانا یہ مسئلے کا جزوی حل ہوتا ہے، مکمل حل نہیں ہوتا. اگر یہ ایسے ہی ہو سکتا تو امریکہ
پھر اس کو کبھی افغانستان سے نکلنے کی ضرورت نہ پڑتی. اور پھر ایسا بھی نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر ہم یہ بات اس لیے کر رہے ہیں کہ جو گزشتہ 1.5 ہفتے سے یا 2 ہفتے سے آپریشن شروع ہوا ہے تو پاکستان کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی آپریشن بند کر دیں، یا جو بھی کارروائیاں ہیں خواہ وہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہیں ان کو ختم کر دیں. یہ کام 2006 سے جاری ہے اور آج اس کام کو یعنی بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو 20 سال ہو چکے ہیں. تو کیا 20 سال ایک کافی عرصہ نہیں ہے کہ اس کے بعد ہم مل بیٹھیں اور سوچیں کہ کیا یہ ہماری پالیسی واقعی اس قابل ہے کہ اس پر مزید عمل درآمد کیا جائے، یا اس میں ہم نے کچھ غلطیاں کی ہیں، ان غلطیوں کو درست کر کے اس کو کہیں اس کے کانٹورز ٹھیک کیے جائیں، جہاں پر اس کو کہیں موڑنا ہے موڑا جائے اور جہاں پر اس کو روکنا ہے روکا جائے، اور متبادل پالیسی اختیار کر کے آگے بڑھا جائے. تو یہ کام ہونا چاہیے. اس میں کسی کو بھی خواہ وہ ہماری سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے یا کوئی اور لوگ ہیں، ان کو یہ گمان نہیں گزرنا چاہیے کہ جناب یہ کوئی شکست ہے. یہ کوئی شکست نہیں ہوتی. پالیسی کا بدلنا شکست نہیں ہوتا، بلکہ ناکام پالیسی پر ڈٹے رہنا یہ غلط ہوتا ہے. اس کو آپ شکست کہہ سکتے ہیں. یہ کام اور خاص طور پر پاکستان کی تاریخ میں ہو چکا ہے. بنگلہ دیش کے بارے میں بھی ہم یہی بات کرتے رہے. تو اس لیے بلوچستان کے معاملے کو ہمیں سلجھانا ہے. بلوچستان کا معاملہ ایسا نہیں ہے کہ جس پر بات نہیں ہو سکتی. بلوچستان میں بہت سارے لوگ ہیں جن سے بات ہو سکتی ہے. اگر اختر جان مینگل آج کی ایک کانفرنس کا جو آل پارٹیز کانفرنس ہے اس کا یعنی اس کی صدارت اسلام آباد میں بیٹھ کے کر سکتے ہیں، اس کا انتظام اسلام آباد میں کر سکتے ہیں، تو پھر کیا وجہ ہے کہ ہم ان سے بات نہیں کرتے؟ محمود خان اچکزئی ہمارے قائد حزب اختلاف ہیں، ان سے ہم بات کر سکتے ہیں. اور بہت سارے لوگ ہیں جن سے ہمیں بات کرنی چاہیے. بہت سے لوگ کراچی میں موجود ہیں، اسلام آباد میں موجود ہیں. اگر ان سے بات کریں گے تو بلوچستان کا مسئلہ سلجھنے لگے گا. ریاست کی طاقت بندوق نہیں ہوتی، ریاست کی طاقت لوگوں کا اس پر اعتماد ہوتا ہے. تو ہمیں اس اعتماد کی بحالی کی کوشش کرنی چاہیے. اب آ جائیے آزاد کشمیر کی طرف. میری نسل کے لوگوں کے وہم و گمان میں یہ کبھی نہیں آیا تھا کہ آزاد کشمیر میں وہ صورتحال بنے گی جو اس وقت وہاں پر ہے. یعنی راولہ کوٹ میں لوگ دھرنے دیے بیٹھے ہیں، مظفر آباد میں بھی ایک دھرنا جاری ہے. اور آج ہی باغ سے ایک دوست بتا رہے تھے کہ کچھ خواتین جہاں وہ بازار میں آئی اور انہوں نے دیکھا چند دکانیں کھلی ہوئی ہیں تو وہ چوڑیاں لے کے آئی تھی اور انہوں نے چوڑیاں ان دکانداروں کو دی کہ تم لوگوں نے دکانیں کیوں کھولی ہیں. یعنی اتنی ہماگیر حمایت حاصل ہے ان مطالبات کو جو کالعدم قرار دی جانے والی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے رکھے ہیں کہ ان 12 سیٹوں کا مسئلہ ہے جو مہاجرین مقیم پاکستان کے پاس ہیں، یعنی یہ لوگ اپنے نمائندے منتخب کر کے وہاں بھیجتے ہیں. تو پھر ساتھ یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ وہاں پر پاکستان مسلم لیگ نون ہو یا پاکستان پیپلز پارٹی یا مسلم کانفرنس، ان سب لوگوں کے لیے وہاں پر ان کے امیدواروں کے لیے وہاں پر کیمپین چلانا، الیکشن کیمپین چلانا مشکل ہو چکا ہے. لوگ ان کی بات نہیں سن رہے. سب سے پہلا واقعہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ وادی نیلم میں پیش آیا جہاں شاہ غلام قادر جیسے محترم شخص کو بھی انہوں نے کیمپین نہیں چلانے دی. اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو کیمپین نہیں چلانے دی. اور آج بھی یہی صورتحال ہے کہ باغ میں بھی لوگوں کو کیمپین نہیں چلانے دی جا رہی. یعنی عام لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ صورت کبھی ہم نے سوچی بھی نہیں تھی. یہ صورت کیوں پیدا ہوئی ہے؟ یہ صورت اس لیے پیدا ہوئی ہے کہ بات چیت نہیں ہو رہی. ہمارے ہاں ایک پچھلے کچھ عرصے سے یہ رواج چل پڑا ہے کہ ہر قسم کے مطالبے کا جواب نہیں ہے اور جیسے ہی کوئی مظاہرہ ہو تو اس کے بعد اس پر گولی چلانا شروع کر دی جاتی ہے. یہ واقعہ یعنی اسلام آباد میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو چکا ہے. یہ واقعات لاہور میں پیش آ چکے ہیں اور اب یہ واقعات آزاد جموں کشمیر میں بھی پیش آ رہے ہیں. آزاد جموں کشمیر ایک سینسٹیو علاقہ ہے اور ہم خود اس کو کہتے ہیں کہ وہ ایک متنازع علاقہ ہے. تو متنازع علاقے کے لوگوں کے ساتھ آخر ہم ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ متنازع علاقہ وہ دنیا کی نظر میں ہے، لیکن پاکستانیوں کی نظر میں آزاد جموں کشمیر کوئی متنازع علاقہ نہیں ہے. آزاد جموں کشمیر بالکل پاکستان کا اس طرح حصہ ہے جس طرح لاہور، کراچی اور اسلام آباد پاکستان گیا، پشاور اور کوئٹہ پاکستان کے حصے ہیں. اسی طرح گلگت بلتستان ہے، کیونکہ وہاں کے لوگوں کے دل پاکستان کے دل کے ساتھ دھڑکتے ہیں، پاکستانیوں کے ساتھ دلوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں. تو اس لیے یہ کہنا کہ وہاں کے لوگ ہم سے الگ ہیں اور ہمیں فکر نہیں ان کی ہونی چاہیے، یہ نہیں ہو سکتا. آزاد جموں کشمیر میں اگر گولی چلے گی تو اس کا درد مجھے لاہور میں بیٹھ کے بھی محسوس ہوگا، اور اگر آپ کراچی میں اور کوئٹہ میں بیٹھے ہیں تو آپ کو بھی محسوس ہوگا، جس طرح کوئٹہ میں چلنے والی گولی کا درد لاہور میں محسوس کیا جاتا ہے. تو اس لیے وہ لوگ اپنے ہیں، ہم ہیں، تو ہمارے ساتھ سختی نہیں.
अगर आप बहुत अच्छे लोग हैं, आपने पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा मार्का सर्व किया है कि आपने अमेरिका और ईरान को एक मेज़ पर बिठा दिया है जो एक अज़ली दुश्मन थे, तो हम क्या हैं? हम और आप एक हैं। तो वो मोहब्बत की नज़र जो आपने अमेरिका से ईरान पर डलवाई और ईरान से अमेरिका पर डलवाई, वो हम पर क्यों नहीं आ रही? तो लिहाजा ये जो मामला शुरू हुआ है कि फ़ौरी तौर पर डंडे और गोली से इलाज किया जाए, तो ये बात गलत है। और उसका नतीजा क्या निकलता है? उसका नतीजा ये निकलता है कि फिर हिजाब उठते चले जाते हैं। ज़्यादा सख्ती माँ बाप भी करें तो आखिरकार औलाद एक दफ़ा सीना तान के अपने कद से खड़ी हो जाती है। तो उसी सख्ती का नतीजा है कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने जो खतूत लिखे हैं, एक ख़त उन्होंने लिखा है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को, और एक ख़त लिखा है फील्ड मार्शल मोहतरम आसिम मुनीर साहब को। और उन खतूत में क्या है, ख़ास तौर पर फील्ड मार्शल को लिखे जाने वाले ख़त में, उसमें 2 अफसरों के नाम लिए गए हैं कि इन 2 अफसरों की वजह से ये हालात ख़राब हो रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि इनको आप इन हालात को दुरुस्त करने के लिए इन अफसरों का भी एहतसाब करें। और फिर ये मसला हम इतना बिगाड़ चुके हैं कि इस वक्त बरतानिया में एक ऑल पार्टीज़ पार्लियामेंट्री ग्रुप बन चुका है जो कश्मीर की सूरत हाल पे है, और उसका एक इजलास भी हुआ गुज़श्ता कल। वहाँ पर जो इजलास हुआ उसमें इंडिया जो जितने भी लोग ख़ास तौर पर आज़ाद जम्मू कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले तकरीबन 8 MPs हैं वहाँ पर, और मजमूई तौर पर जो 15 ऐसे MPs हैं जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से हैं। तो उन 8 MPs वहाँ पर मौजूद थे, और वहाँ पर जिन साहब ने तकरीर ओपन की, उन्होंने कहा कि मैं फ़ख्र करता हूँ इस बात पे कि मेरा ताल्लुक़ आज़ाद जम्मू कश्मीर से है और मैं वहाँ पर पैदा हुआ। और उन्होंने भारत के बारे में कहा कि कश्मीर का असल मसला भारत का पैदा करता है, जो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी कर रहा है, जो अट्रॉसिटीज़ को कमिट कर रहा है, और जो कश्मीरियों का हक़ राय दही उसको दबा कर बैठा हुआ है। लेकिन इसी के साथ फिर उन्होंने आगे चल के जो तकरीर की उसमें पाकिस्तान का जिक्र था, और पाकिस्तान के बारे में कहा जा रहा है, वो ये कह रहे थे कि जम्मू जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है उसके साथ मज़ाकरात नहीं किए जा रहे, और उन्होंने इस मुतालबे को भी जायज़ करार दिया, और उन्होंने कहा कि इंटरनेट बंद है आज़ाद जम्मू कश्मीर में, लोग अपने प्यारों से नहीं मिल पा रहे, जिसकी वजह से वो परेशान भी हैं। फिर उसके बाद जेरेमी कॉर्बिन बड़े ही अहम सियासतदान हैं बरतानिया में, उन्होंने भी कहा कि उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी में ऐसे लोग मौजूद हैं जिनका ताल्लुक़ आज़ाद जम्मू कश्मीर से है, और वो वहाँ पर अपने लोगों से बात नहीं कर पा रहे क्योंकि इंटरनेट ख़त्म किया, वहाँ पे इंटरनेट बंद किया हुआ है। और कई जो लोग हैं जो मकामी बरतानवी नस्ल मकामी तौर पर जो बरतानवी हैं उनके MPs भी हैं, वो भी बात कर रहे थे कि उनके हलकों में जो रहने वाले कश्मीरी हैं वो क्या कह रहे हैं। फिर वहाँ पर एक बड़ा मुजाहरा भी हुआ। अब आप ज़रा देखिए कि आज़ाद जम्मू कश्मीर का वो मामला जो बिल्कुल आसानी से हल हो सकता है। 12 सीटें क्या मसला है? 12 सीटों से या हमने रख के क्या कर लेनी है? ये क्वेश्चन 12 सीटों का नहीं है, ये आज़ाद जम्मू कश्मीर का क्वेश्चन है, ये हमारे पाकिस्तान का सवाल है। और आज़ाद जम्मू कश्मीर में अब आप ज़रा देखिए कि हम सूरत हाल को यहाँ तक ले आए हैं कि बरतानिया जैसा मुल्क जहाँ पर हमेशा जो कश्मीरी थे वो पाकिस्तान का मुकदमा लड़ते थे और वो भारत के ख़िलाफ़ नारे लगाते थे, आज वो क्या तकाज़ा कर रहे हैं? वो पाकिस्तान से तकाज़ा कर रहे हैं कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के धरने वालों की बात सुनी जाए, वहाँ पर इंटरनेट खोला जाए, इंसानी हुकूक की पासदारी की जाए। ये हम हालात को कहाँ तक ले आए हैं? इसलिए ख़्वाह वो बलूचिस्तान है, ख़्वाह वो आज़ाद कश्मीर है, इन दोनों जगह पर ताकत के इस्तेमाल ने कुछ नहीं दिया। बेहतर यह है कि हम आपस में बात करें, एक दूसरे की बात सुने और एक दूसरे की बात समझने की कोशिश करें। जब हम सुनने और समझने लगेंगे तो आज़ाद कश्मीर का मसला भी हल हो जाएगा और बलूचिस्तान में भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ अमन व सुकून आ जाएगा। शुक्रिया।